السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستوں، ایک بار پھر ہم آپ حضرات کی خدمت میں فرائیڈے کمنٹ باکس کے ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہیں، اور پورے ہفتے آپ نے ہم سے اپنے جن خوابوں کی تعبیر معلوم کرنے کے لیے خواب لکھے ہیں ان کی تعبیر بیان کرنے والے ہیں۔ لیکن خواب اور تعبیر کا سلسلہ شروع کرنے سے پہلے ایک بار پھر وہی بات جو میں اپنے ہر ایپیسوڈ میں آپ کو بتاتا ہوں پھر دہرا رہا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ میں اپنے اس پروگرام میں اور اس سیریز میں فرائیڈے کمنٹ باکس میں انہی سبسکرائبر کی یا انہی لوگوں کی خوابوں کی تعبیر بیان کرتا ہوں جو اپنا خواب اس طرح لکھتے ہیں جیسے میں لکھنے کے لیے بتاتا ہوں۔ خواب کی صحیح تعبیر بیان کرنے کے لیے خواب دیکھنے والے کے بارے میں چند بیسک اور بنیادی معلومات ہونا ضروری ہے۔ جب تک آپ وہ شیئر نہیں کریں گے تو آپ کے خواب کی تعبیر بیان کرنا میرے لیے مشکل ہوگا۔ اس لیے جن لوگوں کے خوابوں کی تعبیر اس ویڈیو میں نہ آ پائے تو وہ سمجھ لے اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے اپنا خواب صحیح سے لکھا نہیں تھا۔ آئندہ صحیح سے لکھیں گے تو انشاءاللہ تعبیر بیان کی جائے گی۔ آج کا پہلا خواب ہے، یہ کہتے ہیں، السلام علیکم بھائی صاحب، میں مہدی طارق کوہاٹ سے ہوں۔ میری بیوی نے خواب دیکھا ہے کہ اپنے سے بڑا زرد رنگ کا سانپ کو پیچھے حصے پر کلہاڑی کے ساتھ دو بار مارا ہے اور اس کو دو ٹکڑے کیا ہے، وہ مر گیا۔ میری بیوی حاملہ بھی ہے، اس خواب کی تعبیر کیا ہے؟ محترم محمد طارق صاحب، آپ نے یہ جو خواب بیان کیا ہے آپ کی بیوی کا، اپنی بیوی کا، یہ خواب بہت اچھا ہے اور اس پر آپ کو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اس کی تعبیر یہ ہے کہ آپ کی بیوی جو پریگننسی ہے، آپ کی بیوی کو پریگننٹ ہیں، جو حاملہ ہیں، اس بطن اور اس حمل سے جو بچہ پیدا ہوگا وہ بچہ تمام طریقے کی بیماریوں اور اسی طریقے پر شیطانی اثرات سے محفوظ رہے گا۔ اللہ اس بچے کو صحت اور تندرستی نصیب کرنے کے ساتھ ساتھ صالحیت بھی نصیب کرے گا، تو یہ اللہ کی جانب سے آپ کے لیے خوشی کی بات ہے۔ اس لیے آپ اس خواب پر صدقے کا اہتمام کریں اور اللہ کا شکر ادا کریں اور تمام طریقے کی آفات اور بلاؤں سے حفاظت کی دعا کریں۔ خصوصاً پانچ وقت کی نماز کی پابندی کا اہتمام ضرور کریں، اس نماز کی پابندی کی بنیاد پر اللہ کی جانب سے بے انتہا خیر اور بھلائی کے فیصلے انسان کے لیے کیے جاتے ہیں، اس لیے نماز پڑھتے رہیں۔ بہت سارے مسائل اللہ اس کی برکت سے حل کرتا چلا جائے گا اور ہمیں معلوم بھی نہیں ہوگا کہ یہ مشکل میرے لیے کیسے آسان ہو گئی۔ اگلا خواب یہ لمبا خواب ہے، اور یہ محترمہ اپنی دادی کے بارے میں تعبیر معلوم کرتی ہیں کہ ان کا انتقال 2 سال پہلے ہو گیا تھا، لیکن انہوں نے اس کو دوبارہ زندہ دیکھا ہے، اور زندہ دیکھنے کے بعد پھر ان کا جنازہ وغیرہ دیکھا ہے۔ یہ اس طریقے کا لمبا خواب ہے۔ محترمہ، آپ نے یہ جو خواب بیان کیا اپنی دادی کے بارے میں کہ وہ مر گئی تھی 2 سال کے بعد پہلے اور آپ نے ان کو اب زندہ دیکھا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ آپ کی دادی کا جو خاتمہ ہوا ہے وہ ایمان پر ہوا ہے، وہ ایمان اور یقین کی سلامتی کے ساتھ اس دنیا سے گئی ہے۔ ایک جز کی تعبیر اس خواب کے یہ ہے، دوبارہ زندہ ہونے کی تعبیر یہ ہے کہ ان کا خاتمہ اچھا ہوا ہے، حسن خاتمہ کے ساتھ وہ اس دنیا سے گئی ہیں۔ اور باقی دوسرا جو لمبا خواب انہوں نے ذکر کیا ہے، باقی خواب سے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ شاید آپ کی دادی کی جو بچے اور اولاد ہیں اور ان میں آپ بھی شامل ہیں، شاید ان کی خدمت جیسے کرنے کا حق تھا وہ ادا نہیں ہوا، اولاد نے والدہ کی کما حقہ خدمت انجام نہیں دی۔ اس خواب میں اس جانب اشارہ ہے کہ ان کی خدمت میں، ان کے ساتھ حسن سلوک میں کوئی کمی رہ گئی ہے، اس لیے اولاد کو چاہیے کہ اب اس خامی اور کمی سے توبہ کریں اور استغفار کریں اور ان کے لیے ان کی وفات کے بعد زیادہ سے زیادہ ایصال ثواب کریں۔
صدقہ کریں، قرآن کریم کی تلاوت کر کے ثواب پہنچائیں، جو بھی آپ سے ممکن ہو وہ ان کے لیے کرتے رہیں، ورنہ والدین کے ساتھ بدسلوکی کرنے سے، ان کا اکرام اور احترام نہ کرنے سے، ان کی حق تلفی کرنے سے اخروی آخرت میں مرنے کے بعد جو نقصان ہوگا وہ تو ہوگا ہی، دنیا میں بھی ایسے انسان کو مالی اعتبار سے، کاروبار اور ملازمت اور بزنس کے اعتبار سے بھی مشکلوں کا سامنا ہو سکتا ہے۔ اس لیے جو بھی ان کی اولاد ہیں اس میں آپ بھی شامل ہیں، ان کے لیے زیادہ سے زیادہ ایصال ثواب کریں، اور ان کے جو متعلقین دوست و احباب رشتہ دار ہیں ان کے ساتھ خوب حسن سلوک کے ساتھ پیش آئیں۔ تیسرا خواب یہ بھی لمبا ہے۔ انڈیا سے ہوں اور میں ایک طلاق شدہ ہوں، لیکن مجھے بار بار ینگ لڑکا خواب میں آتا ہے۔ لمبا خواب انہوں نے لکھا ہے کہ وہ ینگ لڑکا بار بار خواب میں آتا ہے، پھر اس کے ابو گھر پہ آئے، انہوں نے سورہ فاتحہ وغیرہ پڑھنے کے لیے کہا۔ یہ پورا خواب تو میں یہاں نہیں پڑھ رہا ہوں، اس کی تعبیر آپ کو بتا دیتا ہوں، اور اس مسئلے کا کیا سولوشن ہے، کیا حل ہے، وہ آپ سے میں شیئر کر رہا ہوں۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ محترمہ، آپ طلاق شدہ عورت ہیں، اور انسان کو کبھی کبھی خواب وہی آ جاتا جو اس کی زندگی میں جاگتے ہوئے اس کے دماغ میں گھوم رہا ہوتا ہے۔ تو طلاق شدہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے دماغ پر بار بار یہ بات آتی رہتی ہوگی کہ آپ کو طلاق ہو گئی ہے، آپ کا کہیں اور نکاح ہوگا، کیسا ہوگا، یہ باتیں بار بار کب ہوگا گھومتی رہتی ہوں گی۔ جب یہ جاگتے ہوئے ریئل زندگی میں آپ کے دماغ دل میں گھومتی رہتی ہیں تو کبھی کبھی یہی خواب بن کر کے آ جاتی ہیں۔ یہ نفسانی اور خیالات ہیں، ان کی تعبیر نہیں ہوتی۔ باقی کچھ اشارات یہ مل رہے ہیں مجھے اس خواب سے جو آپ نے لکھا ہے، کہ انشاءاللہ تعالی آپ کے لیے کسی مناسب اور اچھے رشتے کا جلدی انتظام ہو جائے گا، اور آپ کو بہترین شوہر ملے گا جس کے ساتھ آپ خوش عیشی کے ساتھ اور اطمینان اور سکون کے ساتھ زندگی بسر کر سکیں گی۔ اسی خواب میں آپ نے یہ لکھا ہے کہ سورہ فاتحہ وغیرہ پڑھنے کے لیے اہدنا الصراط المستقیم تک آپ نے پڑھی ہے، تو قرآن کریم کے کسی بھی مقام سے پڑھنا خود اعزاز اور اکرام کی بات ہے، اور انتہائی درجہ برکتوں اور رحمتوں کے نزول کی علامت اور نشانی ہے۔ اور اگر خصوصاً آپ نے سورہ فاتحہ پڑھی ہے تو سورہ فاتحہ تو ام القرآن ہے، قرآن کی ماں ہے، اساس ہے، جڑ ہے، تو یہ بھی اچھا ہے، اور یہ بھی کسی خیر اور بھلائی کی جانب نشاندہی کر رہا ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ یہ خواب اچھا ہے، انشاءاللہ آپ کے لیے جلدی اللہ تعالیٰ کسی مناسب جوڑے اور رشتے کا انتظام فرما دے گا۔ تو دوستو، یہ ہم نے آج تین ہی خواب اپنے فرائیڈے کمنٹ باکس کے لیے متعین کیے، انہی کی تعبیر بیان کی ہے، اور باقی خوابوں کی تعبیر نہ بیان کرنے کی وجہ میں شروع میں بتا چکا ہوں، جب تک آپ اس پروسیس کو فالو نہیں کریں گے خواب لکھتے ہوئے جو میں آپ کو ہر ویڈیو میں بتاتا ہوں پھر دوہرا رہا ہوں، تو اس وقت تک آپ کے خواب کی تعبیر نہیں بتائی جائے گی۔ جب آپ خواب لکھیں تو خواب لکھتے ہوئے ایک تو یہ بتائیں کہ خواب مرد نے دیکھا ہے یا عورت نے، شادی شدہ ہے یا کنواری ہے، خواب رات میں دیکھا ہے یا دن میں، سونے سے پہلے استخارہ تو نہیں کیا تھا، جہاں خواب دیکھا ہے وہاں کا موسم نرم ہے، گرم ہے، سرد ہے، کیسا ہے، آپ کا نام کیا ہے۔ اس پورے پروسیس کو آپ فالو کریں اور ہمیں سینڈ کر دیں کمنٹ سیکشن کی میں، کسی بھی ویڈیو کے کمنٹ میں، اور انشاءاللہ پھر آپ جمعے کا انتظار کریں، ضرور ہم آپ کے خواب کی تعبیر بیان کریں گے۔ اور اگر آپ اپنی جانب سے کیسے بھی لکھیں گے تو پھر توقع نہ رکھیں، آپ کے خواب کی تعبیر بیان کرنا ہمارے لیے بہت مشکل کام ہوگا۔ اللہ سمجھ نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔